الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الخلق الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم راكيا ٹی وی افیشل دن رات دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمر ہے سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن دبائیں اور اپنے مریضوں کا گھر میں بیٹھے ہوئے اس چینل کے ذریعے علاج کیجئے بچ جائیں نقلی پیروں سے ان بابوں سے کڑے چھلے تویز دھاگے اتار کر پھینکیں اللہ کے پاک کلام کے تویز یہ سنیں اور خود پڑھیں آپ کے دل اور دماغ روشن ہوں گے اور جنات جادو چل کر بھاگ جائیں گے بسم ہو جائے گا سارا جادو جو آپ کے دماغوں میں ہے سینوں میں ہے اللہ کے پاک کلام کے مقدس تویز کو پڑھا کریں سنا کریں اس چینل کے ذریعے اللہ آپ سب کی بیماریوں کو دور فرما دے آپ کے جسموں کو شیاطین کی نجاست سے پاک کر دے ہر قسم کے جادو کے عمل سے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے آمین ثم آمین غور سے سنیں ایسی میری بہنیں ایسی میری بیٹیاں جن کی سال ہر سال سے شیاطین جنات عزت کو برباد کرتے ہیں اور عشق کرتے ہیں محبت کرتے ہیں نام نہاد ان فاسق فاجر ضدی ثانی جنات کو جلانے کے لیے اللہ کے پاک کلام کا مقدس تعویذ میں پڑھنے لگا ہوں انشاءاللہ اس کو آپ تکرار کے ساتھ پڑھیں گے اپنے مریض کے کان میں یا یہ دم سنائیں گے چل جائے گا چند ہفتے یہ کمل سنائے انشاءاللہ ان کے جسموں سے بدبو آئے گی اس کے چلنے کی اللہ کی فضل سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم القاریۃ ما القاریۃ وما ادراک ما القاریۃ یوم یقول الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وما أدراك ما هي نار حامية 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 نارو حامیہ جلنے دو ہاتھ پکڑ کے رکھو کانوں پر ہاتھ نہ رکھے یہ نارو حامیہ دوساہری اوانہ شیاطینہ واسہارہ وقتامہ وحسانہ واسہارہ وتوکیلاتہ وارسلاتہ وتاویلہ تاثیلہ نارو حامیہ وعلى العاشق نار الحامية وعلى العاشق عاشق جن نار الحامية عاشق جن بدكار زاني جن نار الحامية وعلى العاشق عاشق جن نار الحامية وعلى العاشق عاشق جن فاسق جن زاني جن بدكار جن جن نار الحامیہ وعلی العاشق جن عاشق فاسق جانی بدکار جن نار الحامیہ وعلی العاشق جن عاشق جن زانی جن بدکار جن فاسق جن نار الحامیہ
नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा तुझे, नहीं छोड़ूंगा, आग ही लगाऊंगा तुझे। नारन हामिया, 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 नारन हामिया। आशक जन, आशक जन, आशक जन, आशक जन, जानी जन, बदकार जन, क्या बदकार जन, आशक जन। नारन हामिया, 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 नारन नार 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 आग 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 तेरे ऊपर आग आग फेंक दी। नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, आशक जन, फासक जन, बदकार जन, सानी जन, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया, नारन हामिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارية ما القارية، القارية ما القارية، وما أدراك ما القارية، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وما أدراك ما هي، نار حامية، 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 عاشق جن، عاشق جن، بدكار جن، ثاني جن، عاشق جن، بدکار جن، بدکار جن، زانی جن، عاشق جن، نارن حامیہ، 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 بدکار، بدکار، بدکار جن، عاشق جن، عاشق جن، کافر جن، بےمان جن، گاندھی جن، جادو سے آئے ہوئے جن، سارے چلائیں گے عاشق جن، عاشق جن، نارن حامیہ، نارن حامیہ، نارن حامیہ، نارن حامیہ، نارن حامیہ، جادو کے جا پہرے دار جن، دار جن، جادو کے اوپر پہرے عاشق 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 على العاشق على العاشق على العاشق وفاشق وامرأة على العاشق عاشق فاشق زاني بدكار آگ لگا دی آگ لگا دی سليمان عاشق عاشق